अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दिन मस्जिद नबवी में एक जिन्न आ गया, काफ़ी बड़ा जिन्न था और उसकी आधा शक्ल जो है इंसान था और आधी शक्ल से वो जिन्न था। तो मस्जिद नबवी वो मदीना शरीफ में एक हलचल सी मच गई, खौफ तारी हो गया सब पर। तो काफ़ी लोग डर की वजह से, खौफ की वजह से मस्जिद नबवी की तरफ दौड़े, मस्जिद नबवी की तरफ दौड़े और सब लोग इसी नियत से दौड़े कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में जलवा अफरोज़ हैं, उनके पास जाकर पनाह लेने के लिए दौड़े और जिन्न भी पीछे पीछे जाने लगा। रसूल पाक की खिदमत में तमाम लोग अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह, कोई बला है जो हमारी तरफ ही आ रही है और वह मस्जिद नबवी की तरफ चली आ रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तसल्लियाँ दी, इतने में जो जिन्न आ गया। रसूल पाक के चेहरे मुबारक पर जैसे ही उस जिन्न की निगाह पड़ी, दस्ते अदब को जोड़कर सलाम अर्ज़ किया और कदमों पर गिर गया और कहने लगा, या रसूलल्लाह, ऐ अल्लाह के आखिरी पैगंबर, मुझे आप ही की तलाश थी। तो उसके चेहरे पर जो है खून बह रहा था और पीप निकल रहा था और उसके हाथ जो थे बंधे हुए थे खजूर के पत्तों से। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये पूछा कि तुम्हारी हालत किसने की और कब की? तो अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह, मैं अपनी कौम जिन्न में सबसे ताकतवर था और मेरा ये खौफ लोग खाते थे और मेरा ज़ोर दबदबा बहुत था और मेरे दिल का ये शौक़ था लोगों को कत्ल करना, लोगों पर जुल्म करना, ये मेरा शौक़ था, ये मेरा खेल था। तो एक दिन नौजवान खूबसूरत शक्ल वाला मुझे दिखाई दिया और मैं उससे मुखातिब हुआ और वो जो शख्स था उसको आज से पहले नहीं देखा था, उस वक्त से पहले हमने कभी नहीं देखा और वो नूरानी शक्ल वाला, खूबसूरत शक्ल सूरत वाला हमारी कौम जिन्न में से नहीं था। मैं मुखातिब हुआ तो मैंने उससे कहा, मैं तुझे माजूर करूं या तुझे कत्ल कर दूं? तब उसने कहा कि तू कितनों को कत्ल कर चुका है? तो मैंने कहा, इसकी कोई गिनती नहीं है। तब उसने कहा कि आज तेरा हिसाब कर दूंगा। तब मुझे गुस्सा आई, मैंने उस पर हमला किया। जैसे ही मैंने हमला किया, उसने बार बचाकर उसने मेरे थप्पड़ मारा और उसके एक थप्पड़ ने मेरी सारी ताकत ख़त्म कर दी और उसने खजूर के पत्तों से मेरे हाथ बांध दिए। खजूर के पत्तों से हाथ बांधने के बाद थोड़ी देर बाद वो गायब हो गया, नज़र नहीं आया। लेकिन मैं अपनी परेशानी को लेकर अपनी कौम जिन्न में चक्कर काटता रहा, घूमता फिरता रहा, लेकिन कोई भी मेरे हाथों को ना खोल सका, ना ही मेरे ज़ख्म को ठीक कर सका। ये खून बह रहा है, पीप निकल रहा है, आज तक मैं परेशान हूँ। फिर मेरे उस वाक़ये से 30,000 साल बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर होता है। तब मुझे बहुत खुशी हुई कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया पर तशरीफ़ ला चुके हैं। तब मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, अल्लाह के पहले नबी आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुंचा और पहुंचने के बाद अपनी परेशानी को सुनाया और मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, मुझको दुरुस्त फरमा दीजिए, मेरे हाथों को खोल दें और मेरे ज़ख्म को ठीक कर दें। लेकिन वहाँ मुझे नाकामी हासिल हुई। मैं वहाँ से नाकाम होकर के चला आया और मैं हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हुआ। वहाँ से भी मुझे कुछ हासिल नहीं हो सका, मेरी तकलीफ़ कम ना हुई और ना मेरे हाथ खुल सके। इसी तरह से मुसलसल नबियों की बारगाह में मैं पहुँचता रहा। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह की बारगाह में पहुँचा। वहाँ पर पहुँचने के बाद हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने मुझसे फरमाया कि तुम्हारी ये हालत जिसने की है वही ठीक करेगा और ये तुम्हारे हाथ जिसने बांधे हैं वही तुम्हारे हाथों को खोलेगा। तो मुझे आपका पता बताया है। अल्लाह ने हज़रत जिब्रील को भेजा और वही के ज़रिए बताया हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह को, वो मुझको फिर बताया गया। तो मैं आपकी तलाश में आया हूँ, जब से लेकर आज तक परेशान फिर रहा हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से वो महव गुफ्तगू था। इतने में हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में घुसे। जिन्न की नज़र जैसे ही हज़रत अली पर पड़ी और चीखें मारने लगा, घबरा कर रसूलुल्लाह की पनाह लेने लगा, या रसूलुल्लाह, बचाओ इससे। तो रसूल पाक ने फरमाया कि क्यों घबरा रहे हो? कहा, या रसूलुल्लाह, ये वही है जिसने मुझे थप्पड़ मारा था। या रसूलुल्लाह, दुआई व करम फरमाइए। तो ये गुफ्तगू चल रही थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से उस जिन्न की। तो इतने में हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में घुसे।
جیسے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں گھسے، اس جن کی نظر حضرت علی کے چہرے پر پڑتی ہے۔ جیسے ہی چہرہ علی المرتضیٰ پہ پڑی، فوراً وہ چیخنے لگا، گھبرانے لگا اور کہنے لگا یا رسول اللہ بچا لو مجھے، یا رسول اللہ بچا لو مجھے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تم کیوں گھبرا رہے ہو؟ تو جن نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ وہی تو ہے جس نے مجھے تھپڑ مارا تھا اور جس نے میری یہ حالت کی ہے۔ تو اللہ کے نبی نے کہا گھبراؤ مت، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو علی المرتضیٰ کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ اے علی، اے میرے بھائی، اس کو ٹھیک کر دو اور اس کے ہاتھ جو بندھے ہیں پریشانی میں ہے اس کو معاف کر دو۔ تو حضرت علی نے اپنی نگاہ کرم فرمائی اور آپ نے کچھ پڑھ کر دم کیا کہ جو بندھے ہوئے ہاتھ تھے وہ کھل گئے، اور اس جن کے جو چہرے سے خون نکل رہا تھا، پیپ بہہ رہا تھا، وہ بھی ٹھیک ہو گیا۔ پہلے جیسی طاقت آ گئی اور پہلے جیسا سب کچھ اس کی شکل و صورت ہو گئی اور وہ ایک دم درست ہو گیا۔ اس سے پہلے کافی لوگوں نے کوششیں کی، نہ وہ ہاتھ کھل سکے، صحابہ کرام نے بھی کوششیں کی لیکن وہ ہاتھ نہیں کھل سکے تھے۔ اب میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں وہ جن پہنچا تھا لیکن ناکامی حاصل ہوئی۔ تو اس سے آپ اپنے ذہن کو گندا نہ کر لیں، کہیں آپ کے ایمان میں کمی آ جائے اور آپ کا ایمان کھوکھلا ہو جائے کہ اللہ کے نبی سے نہ کھلا اور حضرت علی سے کھل گیا۔ حالانکہ حضرت علی آدم علیہ السلام کے قدموں کے برابر بھی نہیں ہو سکتے، اور اللہ کے نبیوں کی جو شان ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان نہیں ہو سکتی، ان کے تھوک کے برابر بھی حضرت علی شیر خدا نہیں ہو سکتے، لیکن اللہ نے اپنے اپنے مقاموں پر ان کو فائز کر رکھا ہے۔ جیسے آپ نے جنگ خیبر کا واقعہ سنا ہوگا، اگر نہیں سنا مختصر میں بتا دوں، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنگ خیبر کے لیے حضرت ابوبکر صدیق کو تیار کیا، کہا جاؤ ان سے جنگ کرو، اور جب بھیجا تو وہاں سے ناکام ہو کر پلٹ آئے۔ حضرت عمر فاروق اعظم کو بھیجا تھا، جنگ خیبر نہ فتح کر سکے اور پلٹ آئے۔ عثمان غنی بھی واپس آئے، ندامت شرمندہ تھے کہ یا رسول اللہ ہم فتح حاصل نہیں کر سکے، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم گھبراؤ نہیں، تم شرمندہ مت ہو، اللہ رب العزت نے فتح ہمارے نام لکھی ہے۔ تو حضرت علی کو بھیجا، لیکن حضرت علی جب پہنچے تو در خیبر کو اکھاڑ کر پھینک دیا۔ تو تسلی کے لیے اللہ رب العزت نے جبریل کو بھیجا اور رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اللہ نے آپ پر سلام بھیجا ہے اور ساتھ میں یہ پیغام دیا ہے کہ پہلی مرتبہ ہی جو ہے جنگ فتح ہو جاتی جب حضرت ابوبکر صدیق کو بھیجا تھا، اور عمر فاروق اعظم سے بھی جنگ فتح ہو جاتی اور عثمان غنی سے بھی ہو جاتی، لیکن اللہ رب العزت کو منظور تھا کہ حضرت علی شیر خدا اس جنگ خیبر کو فتح کریں، تو یہ جنگ حضرت علی کے نام ہی لکھی تھی۔ تو اس لیے جو ہے اس سے دل ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ابوبکر صدیق سے جنگ فتح نہ ہوئی، در خیبر کو عمر فاروق اعظم نہ اکھیڑ سکے، علی نے اکھیڑ دیا۔ تو دیکھیے اللہ رب العزت جس کو چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے۔ تو اسی طرح سے جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک اس جن کو لانا تھا۔ آج بھی ہزاروں جن حضرت علی شیر خدا کے غلام ہیں، تو وہ حضرت علی کے قدموں پر جن گر گیا اور کہنے لگا حضور مجھے اپنا غلام بنا لو، تو حضرت علی شیر خدا نے اس کو غلام بنایا اور واپس بھیج دیا۔ اور میں آپ کو بتا دوں جن کے اندر اتنی طاقت ہے، وہ چھنگا انگلی اگر پہاڑ پر مار دے تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے۔ اللہ نے اتنی طاقت جن کو بخشی ہے، قوم جن کو، لیکن انسان پھر بھی جن کو اپنے قبضے میں کر لیتا ہے۔ ایک دھاگے سے باندھ دیا جاتا ہے، جن سے جو ہے وہ دھاگا نہیں کھلتا ہے اور وہ قید ہو جاتا ہے۔ ہم پڑھائی کے ذریعے سے اگر کوئی لکیر کھینچ دیتے ہیں، اپنی پڑھائی کے ذریعے سے حصار لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے تمام جن قید ہو جاتے ہیں بڑی بڑی پڑھائیوں کی وجہ سے، اور جبکہ ان کے اندر اتنی طاقت ہوا کرتی ہے زنجیر کو توڑ دیں اور جس شکل میں چاہیں آ جائیں، اپنی شکل کو بدل دیں، جو شکل اختیار کرنا چاہیں کر لیں، پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دیں۔ اتنی طاقت اللہ رب العزت نے بخشی ہے، لیکن پھر بھی انسان کے غلام ہیں۔ تو اس سے پتہ یہ چلا کہ طاقت معنی نہیں رکھتی ہے، بڑے بڑے جانور بھی انسان کے بس میں آ جاتے ہیں، تو پتہ یہ چلا کہ طاقت معنی نہیں رکھتی ہے، عقل معنی رکھتی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے اور اچھی عقل والا بنایا ہے۔ سب سے خوبصورت سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سب سے زیادہ ہے تو وہ انسان کو اللہ رب العزت نے عطا کی ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں علم دین کو سیکھنے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اس پہ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم علم کو پڑھ تو لیتے ہیں لیکن اس کو سمجھ نہیں پاتے،
اس کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہمارے ایمان پر کافی کمزوری آ جاتی ہے اور ہمارا ذہن بھٹکنے لگتا ہے اور گمراہیت بھی ہمارے اندر بڑھ جاتی ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں علم جو ہے سیکھنے سے زیادہ اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔